अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ अर्ज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई का नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं और हम आपको एज़ यूजुअल जैसे हम हमेशा करते हैं कि कुछ न्यूज़ वगैरह देंगे। तो सबसे पहले हम पहली न्यूज़ की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले भी हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं। जी, जैसा कि आप जानते ही हैं, मैंने आपको 2 दिन पहले बताया था कि जी 2 क्रिश्चियंस थे जिनको कि फायरिंग करके मारा गया, जिनमें से एक ज़ख्मी है बहुत ज़्यादा और दूसरे जो है उनकी डेथ हो गई थी। और ये जो है जी मौलाना ताहिर अशरफी साहब, जो कि गवर्नमेंट के जिसे कहना चाहिए मुल्ला हैं, गवर्नमेंट के पेरोल पर हैं और उनके साथ मतलब कहना चाहिए रिलीजियस अफेयर्स को हैंडल करते हैं। बिल्कुल जी। ये पहुंचे हैं उस चर्च में जहाँ के वो प्रीस्ट थे जिनको मारा गया और उसके बाद ये वहां पर नमाज पढ़ रहे हैं, यानी चर्च के अंदर ये अपने लोगों के साथ नमाज पढ़ रहे हैं, ये दिखाने के लिए कि जी बहुत ख्याल है हमें, बड़ा एहसास है हमें और देखिए जी हम यहाँ पे नमाज पढ़ रहे हैं। क्यों आप यहाँ पे नमाज पढ़ रहे हैं? सबसे पहली बात, ये सब हो रही है जी नौटंकी, ये हो रहा है जी तमाशा, ये हो रहा है जी ड्रामा। ठीक है। और इसमें अगर कोई मस्जिद में आप क्या इजाजत देंगे किसी सिख, किसी हिंदू, किसी पारसी, किसी क्रिश्चियन को कि वो अपने तरीके से वहां पर अपनी इबादत कर सकें? क्या ऐसा मुमकिन है पाकिस्तान में? नहीं, ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं है। आप किसी भी मस्जिद में जो है ना तो कोई हिंदू अंदर जाके अपने तरीके से अपने इबादत कर सकते हैं, ना सिख, ना क्रिश्चियंस, ना पारसी। अब ये जो मौलाना अशरफी साहब हैं, ये आखिर साबित क्या करना चाह रहे थे? इन्होंने दिखाया कि जी बड़ा ये चर्च के अंदर गए हैं और चर्च के अंदर जाकर इन्होंने नमाज पढ़ी। ये तो अजीब सा तमाशा है। इनको तो ये चाहिए था कि ये चर्च के अंदर जाते और जिस तरह से क्रिश्चियंस इबादत करते हैं ये उस तरह से इबादत करके आते। इसमें कौन सी गलत बात है कि आप क्रिश्चियंस के स्टाइल से आप जाके दुआ पढ़ते और आप वहां पे सजदा करते और वहां पे आप हाथ जोड़ते, बजाय इसके कि आपने ये तमाशा किया। लेकिन ये तमाशा अब सब लोग समझ चुके हैं, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि जिस तरह से माइनॉरिटी को हमारे यहाँ दबाया जाता है, मारा जाता है, डराया जाता है, जिस तरह से अब बल्कि सिंध में क्या केपीके तक में जो हिंदू कम्युनिटी रहती है, उनके पास शमशान घाट नहीं है। अगर उनके यहाँ कोई डेथ हो जाती है तो या तो उनको दफनाना पड़ता है या फिर अपने उस रिलेटिव को किसी दूर दराज इलाके में ले जाना पड़ता है जहां पे शमशान घाट हो। इतना तो आप लोग ख्याल करते हैं अपनी माइनॉरिटी का। उसके बाद इस तरह के ड्रामे, कम अज कम अब तो समझ जाइए कि लोग जो है अब उतने बेवकूफ नहीं रहे, लोग उतने सादा नहीं रहे और आप लोगों की ये नौटंकियां लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ रही हैं। उसके बाद इस तरह के जो है वो लोगों को मारा जा रहा है, गोलियां मारी जा रही हैं मजहब की बुनियाद के ऊपर। आप लोगों को रिलीजियस इंटॉलरेंस पाकिस्तान में कितना बढ़ चुका है ये सबके सामने है। लेकिन हमें क्या है कि हमें अपना आप नजर नहीं आता। हम कहते हैं कि जी हमारा पड़ोसी ऐसा कर रहे हैं और उधर से हमारा वो फलाना कंट्री ऐसा कर रहा है, या दूर दराज किसी और कंट्री में इसराइल को या किसी को भी हम इस तरह की बातें करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या कुछ हो रहा है वो सारी दुनिया देख रही है और उसके बाद हमें उस पर शर्म वरम तो कोई आती नहीं। आपको पता है शर्म के नाम की क्या चीज होती है, ये तो हम लोग भूल ही गए हैं। लेकिन हाँ, इसराइल से मुझे याद आया कि इसराइल और यूएई में बड़े अच्छे टर्म्स होते चले जा रहे हैं और वो आपस में ट्रेड भी शुरू कर रहे हैं और उसके अलावा इसराइल और सऊदी अरब के भी टर्म्स अच्छे हो रहे हैं। तो जी आपको क्या प्रॉब्लम है पाकिस्तान को? आप लोग क्यों इसराइल को नहीं मान लेते? आप लोगों को भी चाहिए कि आप इसराइल को तस्लीम कर लें और तभी उसी में मेरा ख्याल है कि आप जो है वो बेहतरी होगी आपकी और आप कोई काम ढंग का कर पाएंगे। जब तक आप ये अपने इर्द गिर्द आपने एक वो जो मजहब का बना रखी है दीवार
اور اس دیوار کے دوسری طرف کے لوگ آپ کو دکھائی نہیں دیتے. آپ کو لگتا ہے کہ بس جو اس آپ کی بنائی ہوئی دیوار مذہب کی دیوار کے اندر آ گیا بس وہی ہے, اور کوئی اگر اس کے باہر کھڑا ہوا ہے اور اپنی مرضی سے کسی اور ریلیجن کا ہے یا کوئی اور بات کر رہا ہے تو وہ آپ کو برداشت نہیں ہوتا. اس کے بعد جب اس قسم کے حادثے ہوتے ہیں جس میں کہ کسی کو گولیاں مار دی جائیں یا کسی اور کو جان سے مار دیا جائے یا زندہ جلا دیا جائے, یہ بھی تو ہو چکا ہے ہمارے یہاں, ساری دنیا نے دیکھا ہے. اس وقت آپ کو لگتا ہے کہ ارے ایسا نہ ہو کہ ہماری جو انٹرنیشنل فنڈنگ ہوتی ہے, جو انٹرنیشنل بھکاری ہم بنے ہوئے ہیں جگہ جگہ, کٹورا خان نام پڑ چکا ہے ہمارے پرائم منسٹر کا, ایسا نہ ہو کہ اس کٹورے میں لوگ خیرات ڈالنا بند کر دیں. اس وقت آپ اس قسم کی نوٹنکیاں کرتے ہیں. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یورپین, کینیڈین, امریکن, ایون چائنیز کو بھی اب ہماری سمجھ آ گئی ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب سب ہمیں پہچان گئے ہیں, اب سب کو پتہ لگ گیا ہمارا. تو اس لیے ہماری جو ہے نا وہ بچت اسی میں ہے کہ ہم انسان کے بچے بن جائیں. اگر ہم دوسروں کو جینے دیں گے, ان کے حساب سے جینے دیں گے, ان کی رسپیکٹ کریں گے, ان کے مذہب کی عزت کریں گے, اور تبھی ہم اپنے آپ کو بچا پائیں گے. ورنہ اس طرح کی نوٹنکیاں نا مولانا صاحب کسی کام کی نہیں ہے, مان جائیے میری بات. اگر یقین نہیں تو آزما کے دیکھ لیجئے, اس طرح کی نوٹنکیاں اور کیجئے, آپ 2 4 کیا 10 12 بار کیجئے, لیکن یہ نوٹنکیاں اب آپ کو بچا نہیں سکیں گی. اس لیے کہ لوگ بڑے سیانے ہو گئے ہیں, لوگوں نے بادام کھانے شروع کر دیے. ارے لوگ بہت عقل مند ہو گئے ہیں, لوگوں کو سب کچھ سمجھ آنے لگا ہے. تو اس لیے نا یہ پبلک جو ہے نا یہ سب جانتی ہے. تو اس لیے آپ مجھے پھر راجیش کھنہ جی کا گانا یاد ہے, پھر راجیش کھنہ جی کے گانے بڑے اچھے ہوتے تھے. خیر ہم آگے بڑھتے ہیں, اور مولانا صاحب کو میرا خیال ہے کہ شاید کچھ سمجھ میں آئے, لیکن بہرحال یہ نوٹنکیاں ہمارے یہاں چل رہی ہیں اور ہم نے سوچا کہ چلے ہم آپ کو یہ بھی دکھاتے چلتے ہیں. خیر ہم آگے بڑھتے ہیں, اور ہم آپ کو جیسے کہ ہم نے کہا کہ جی بزنس ریکارڈر کی نیوز کے حساب سے پاکستان آرمی, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارے جو آرمی آفیسرز ہیں ان کے بجلی کے بل میں جو ہے ان کو جی 50% ڈسکاؤنٹ دیا جائے. بالکل جی 50% ڈسکاؤنٹ دیا جائے ہمارے آرمی کے آفیسرز کو, اور اس کا باقی کا جو بل ہوگا یا باقی کا جو کہنا چاہیے کھاتا ہوگا وہ بلڈی سویلین ادا کریں گے. کیونکہ بلڈی سویلین جو ہے وہ تو یہاں پر ہے ہی, مطلب اسی لیے کہ آپ ان کو چبائے جائیے اور چبا چبا کے تھوک دیجئے, اور سب کے سب جو ہے وہ صرف اگر کوئی یہاں پر انسان اگر بستے ہیں تو وہ جی ہماری فوج کے لوگ ہیں, وہ بھی اوپر کے لیول کے, عام سپاہی نہیں, جو مطلب لیفٹیننٹ جنرل اور جسے کہنا چاہیے جنرلز اور یہ وہ جو ہوتے ہیں نا, ان کو ہم انسان سمجھتے ہیں. اور باقی سارے جو بلڈی سویلین ہیں ان کو بس وہ سانس لے رہے ہیں تو کافی ہے نا, سانس لینا بھی بڑی بات ہے. لیکن یہ ہے کہ جی بالکل بجلی کے بلوں میں کہا گیا ہے کہ جی یہ جو ہے یہ آپ لوگ دیں گے, اور 50% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ دیں گے, اور جو باقی کے پیسے ظاہر ہے کہیں نہ کہیں سے تو آنا ہی ہے نا, تو یہ بلڈی سویلینز کو نچوڑ لیا جائے گا اور پیسے مل جائیں گے. ہم جی چلتے ہیں ایک ویڈیو کی طرف اور پھر آگے بات کرتے ہیں. السلام علیکم دوستو, یہ دیکھو کہ پی ٹی آئی والوں کے ڈبوں میں کچرے میں ٹوپیاں جتنے بھی ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, پھینکی جو آ چکی ہے کیونکہ پاکستان پی ٹی آئی والوں کی طرف سے ابھی ڈبوں کی جگہ میں آ گئی ہے. انسان نہیں پہن رہے, ڈبے پہن رہے ہیں اس کو. جی یہ عمران خان صاحب کی جو پولیٹیکل پارٹی ہے پی ٹی آئی کے, اس کے ہیڈ اور اس کے طرح طرح کے بینرز جو ہیں وہ کسی نے لے جا کر جی پھینک دیے کچرے کے ڈبے میں, اور اسی سے پتہ چل رہا ہے کہ خان صاحب کی گورنمنٹ کتنی زبردست چل رہی ہے اور خان صاحب کے اوپر کتنا لوگوں کو یقین ہے. لیکن ایک ویڈیو دیکھتے ہیں پھر بات کرتے ہیں. گورنر ہاؤس ختم کر دیں گے آپ. میں آپ کو پھر سے کہہ رہا ہوں کہ بلڈوزر کھڑا ہوگا انشاءاللہ جب تحریک انصاف جیتے گی, جس دن اس دن بلڈوزر دوبارے گرا رہا ہوگا سارے گورنر ہاؤسز کی. ان کو سب کو پلے گراؤنڈ, بچوں کے لیے کوئی کھیلنے کی گراؤنڈ ہی نہیں ہے یہاں. یار یہ تو خان صاحب ایسی انقلابی بات کر دیا کہ میرا بھی دل جو ہے نا وہ خوش کر دیا آپ نے, کہ گورنر ہاؤس پہ بلڈوزر پھیر دیں گے. جی یہ عمران خان صاحب تھے اور الیکشن سے پہلے تھے جب پرائم منسٹر نہیں بنے تھے, اور اسی قسم کی باتیں کیا کرتے تھے. لیکن اب جب وہ پرائم منسٹر بن گئے, پرائم منسٹر بننے کے بعد وہ کس طرح کی باتیں کریں. یہ اور بات ہے کہ ابھی تک کسی بھی گورنر ہاؤس میں بلڈوزر نہیں چلا ہے, اور پرائم منسٹر ہاؤس میں بھی بلڈوزر نہیں چلا ہے, بلکہ جو بنی گالا کا گھر ہے عمران خان صاحب کا وہ تو انلیگل بنا ہوا ہے. لیکن وہ بھی میں نے آپ کو کئی بار بتایا کہ اس میں بھی 12 لاکھ دے کے خان صاحب نے جو ہے نا وہ جیسا ہمارے یہاں کہتے ہیں نا, انڈیا میں کہتے ہیں گھوس, ہمارے یہاں کہتے ہیں رشوت,
اور इसी किस्म की कोई चीज करके खान साहब ने वो भी निकाल लिया। लेकिन अब कहा कि जी मैं तो बुलडोजर चलवा दूंगा गवर्नर हाउस पे, ऐसा कुछ नहीं हुआ। और अब बल्कि अब खान साहब प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद किस तरह की बातें करते हैं वो भी सुन लीजिए। मैं फिर से कहता हूं, जिस आदमी को अल्लाह ने सब कुछ दिया है उसको क्या जरूरत पड़ी थी कि अपनी जिंदगी सारी लगाए, अपना घर बार सारा कुछ लगा के एक घटिया लोगों से हर रोज बुरे भरी गालियां सुने। लेकिन मैं इसको जहाद समझता हूं। जी, ये थे इमरान खान साहब, और प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद कितनी प्यारी प्यारी बातें करते हैं। वैसे मैंने सुना था कि एक आदमी जो था वो रोज रात को जब घर जाता था तो उसकी माँ उससे कहती थी कि बेटा ये सुई में धागा डाल के दे दो। तो वो रोज यही करता था। फिर एक दिन उसने अपनी माँ से कहा कि माँ ये तुम रोज मुझे सुई में धागा क्यों डलवाती हो? तो माँ ने कहा मैं ये देखना चाहती हूँ कि कहीं तू नशा करके तो नहीं आया। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब जब भी कभी स्पीच करने या तकरीर करने या अपने लोगों से बात करने के लिए खिताब करने जा रहे होते हैं तो एक बार सुई में धागा ना डलवा लिया जाए, थोड़ा चेक हो जाएंगे ना। मतलब मैं ये नहीं कह रही कि वो बात नहीं कर रही, मैं वैसे ही कह रही थी। आपको तो पता है मैं तो वैसे ही बोलती रहती हूँ, मेरी बात का कोई सर पैर नहीं होता। तो बिल्कुल यही वाली बात है ना, मैं तो ऐसे ही कहती हूँ कि खान साहब भी अगर सुई में धागा डाल के चेक कर लिया करे कि मतलब खान साहब सही है तो नहीं है, तो फिर जाके बात किया करें। वरना तो आप देखिए ना किस किस्म की स्टेटमेंट्स देते हैं, और उसके बाद हम यही कहते हैं कि जी कुछ भी। वैसे अर्नब जी का शो नहीं आ रहा आजकल, लेकिन वरना उनका बड़ा मजे का होता है, यही कहते हैं कुछ भी। तो बिल्कुल हम आगे चलते हैं जी, और हम आपको ये बता दें कि जी जर्मनी और जापान के बॉर्डर कैसे अलग हुए, उसके बाद जी यूरोप में क्या होता है, कनाडा में लोग कितनी गुर्बत में रह रहे हैं, और इसी तरह की बहुत सारी बातें जो है इमरान खान साहब ने जो है दुनिया को इतनी बातें बताई हैं कि दुनिया जो है उसी को डाइजेस्ट करने में दुनिया को जो है ना वो 400 साल लग जाएंगे। और 400 साल में तो आपको पता है क्या से क्या हो जाएगा। लेकिन ये कि खान साहब की बातें लोगों की फिर भी समझ में नहीं आनी है, और खास तौर पे उनकी जो बेचारे कनाडा में रहते हैं। लेकिन खैर हम आगे बढ़ते हैं। There is a very thin line between शौकत खानम and PTI. वो वहां पे जो पैसा कलेक्ट हुआ है उसकी तमाम तर एंट्रीज मौजूद है जस्टिस डिपार्टमेंट के वेबसाइट पे। अगर रिकंसिलिएशन करनी है किसी भी बॉडी ने, चाहे वो पार्लियामेंट्री बॉडी हो या कोई बॉडी हो, तो एंट्री टू एंट्री रिकंसाइल होगा कि पाकिस्तान में पैसा आया है, अगर आया है तो किस अकाउंट में आया है, किस नाम पे आया है और वो कहां खर्च हुआ है। ये अगर उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं, इन्होंने स्टे इसलिए लिया हुआ है। हमें कहते हैं कि जी ख्वाजा आसिफ स्टे के पीछे छुपा हुआ है, साद रफीक छुपा जी, ये थे ख्वाजा आसिफ, और ये जी हैं पार्लियामेंटेरियन, और ये नवाज शरीफ साहब की पार्टी के हैं। और ये यही बता रहे थे कि खान साहब ने हॉस्पिटल के नाम पे जो पैसे आए वो उन्होंने पार्टी फंड में लगा दिए, तो उसके बाद जी उसका कुछ चेक किया जाए। और फैसला जो है अदालत का वो फिलहाल रुकवाया हुआ है फॉरेन फंडिंग केस का, क्योंकि सुनने में यह आया कि जिस दिन फैसला आ गया उस दिन खान साहब के हो जाएंगे बैक पैक। तो अब देखते हैं कि कब फैसला आता है और क्या फैसला आता है। लेकिन बहरहाल लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं, और बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी खान साहब के जो पैसे आए थे खान साहब ने वो तो कहीं और लगा दिए। लेकिन खैर हम जरा ये भी देख लें। मैं आपको एक और जरा खबरदार करना चाहता हूं, अगर मैं गवर्नमेंट से बाहर निकल गया मैं आपके लिए ज्यादा खतरनाक हूं। अभी तक तो मैं चुप करके या ऑफिस में बैठा होता हूं और तमाशे देख रहा होता हूं। मैं अगर सड़कों पे निकला है ना तो आपके लिए छुपने की जगह नहीं होगी। जी, ये किसी ने बना दी वीडियो, और उसमें जी बाजवा साहब बैठे और लग ऐसा रहा कि खान साहब उनको धमकियां लगा रहे। लेकिन बड़े मजे की लगी मुझे, मैंने कहा, और बाजवा साहब भी ऐसे कुछ अनकंफर्टेबल से लग रहे थे। और जैसे आपने देखा, पहले भी हमने आपको बताया था कि बाजवा साहब के लिए एक आम सी चेयर रखी गई थी, जबकि पहले बड़े सोफे वो पे रखे जाते थे। पता नहीं ये खान साहब का स्टाफ आखिर चाहता क्या है। मुझे लग रहा है कि ये लोग टर्म्स खराब करके ही रहेंगे बाजवा साहब के साथ, खान साहब के, बिल्कुल। वरना जिस तरह की हरकतें हो रही हैं वो काफी सीरियस किस्म की हैं। खैर हम आगे बढ़ते हैं, और जी हम आपको एक न्यूज और दें, और वो ये कि पाकिस्तान में जी अगर आप 35,000 का मोबाइल लेंगे तो 20,000 से ज्यादा उसके ऊपर टैक्स लगेगा। इसी तरह से कई जो मोबाइल्स हैं वो इसी का तरह से आ रहे हैं कि अगर कोई 50,000 का मोबाइल लेगा तो उसको 32,000 टैक्स देना पड़ेगा। और खान साहब शायद चाह रहे हैं कि लोग मोबाइल लेना छोड़ दें।
اور ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک نیوز اور ہے، اور یہ کہ پنجاب کی ایک طاقتور شخصیت نے جو ہے وہ چیف منسٹر جو ہے وہاں کے عثمان بزدار کی 22 کروڑ کی سرکاری بام پروف گاڑی جو ہے وہ اپنے قبضے میں لے لی ہے۔ 1 مہینے انہوں نے استعمال کی، اس کے بعد گاڑی کے ٹائر خراب ہو گئے۔ حکومت نے 2 کروڑ کے بلٹ پروف ٹائر جرمنی سے منگوا کر دیے ہیں، اور یہ گاڑی ابھی بھی جو ہے اسی طاقتور شخصیت کے پاس ہے۔ اب لوگ بات یہ کر رہے ہیں کہ آخر وہ کون ہے اتنا پاورفل جس نے جو ہے پنجاب کے چیف منسٹر کی جو ہے بلٹ پروف گاڑی لے لی ہے، اور اس کے بعد اس کے اتنی جلدی اس کے ٹائر بھی خراب کر دیے، اور اس کے بعد ٹائر بھی بدلوا لیے۔ وہ عجیب بڑا مطلب کمال ہی ہو گیا۔ لیکن سننے میں آ رہا ہے کہ شاید خاور مانی کا جو شاید عمران خان کی کرنٹلی اب جو موجودہ بیگم ہے ان کے پہلے ہسبینڈ جو ہے خاور مانی کا، سننے میں آ رہا ہے کہ شاید وہ خاور مانی کا ہے جنہوں نے یہ گاڑی لے لی ہے۔ لیکن یہ بات کہاں تک ٹھیک ہے ہمیں تو نہیں پتا جی، ہم تو کچھ بات کرتے ہی نہیں، پتہ نہیں، ہم تو خاور مانی کو بھی نہیں جانتے وہ کون ہے۔ آپ کو پتا ہو تو ہمیں بتائیے گا۔ خیر ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی گورنمنٹ پلان کر رہی ہے کہ لانچ کرے گی ایک احساس پیٹرول کارڈ، جس میں کہ جو احساس پیٹرول کارڈ جو ہے وہ مڈل کلاس یا جو کہنا چاہیے نوکری پیشہ لوگ ہیں ہمارے جیسے مڈل کلاس، ہم تو خیر مڈل کلاس سے بھی تھوڑا سا اور نیچے ہیں۔ مڈل کلاس بھی وہ ہوتی ہے جی جس کے پاس اپنا گھر ہوتا ہے، بڑی سی گاڑی ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو مڈل کلاس بتا رہے ہوتے ہیں۔ ہم تو کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، گڈی شڈی بھی نہیں ہے۔ تو خیر تو ہم یہ بتا رہے تھے کہ یہ جو ہے ان کے لیے یہ کارڈ نکالا گیا ہے، اور کہا ہے کہ جی یہ احساس پیٹرول جو ہے کارڈ ہے، اور اس پہ جو ہے ڈسکاؤنٹ پہ جو ہے پیٹرول مل جایا کرے گا۔ لیکن دیکھتے ہیں جی مڈل کلاس جو ہے وہ کہاں تک اس سے خوش ہوتی ہے یا نہیں خوش ہوتی ہے۔ لیکن خیر عمران خان صاحب نے وہ جو ہمارے یہاں آپ جانتے ہیں نا PSL کے میچز چل رہے ہیں، اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ جی لاہور قلندر اس بار جیتے گا۔ ہمیشہ سے خان صاحب جو ہے وہ پنوتی نہیں لکی ثابت ہوئے، اسی لیے جی لاہور قلندر بہت بری طرح سے ہار گئی ہے اور کھجل خوار ہوئی ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی خان صاحب آپ وش نہ ہی کرتے تو بیٹر تھا۔ لیکن خیر ہم آگے بڑھیں اور ہم آپ کو بتائیں کہ جی ہمارے چیف جسٹس صاحب نے سوال کیا ہے کیا ہم بغیرت ہیں؟ اب سر آپ پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہم بغیرت ہیں، تو اگر آپ کو پتا ہو تو آپ خود ہی بتا دیجیے، اس لیے کہ ہم بولیں گے تو آپ تو جانتے ہیں نا پھر ہمارے پر فائن شائن لگ جائے گا، اور پھر خواہ خواہی آپ کے لوگ آ کے ہمیں ڈرائے دھمکائیں گے۔ تو اس لیے جو سوال آپ نے پوچھا ہے اس کا جواب بھی سر آپ کے پاس ہی ہوگا، ہمارے پاس تو ہے نہیں۔ خیر ہم آگے چلتے ہیں، اور جی ہم آپ کو ایک ویڈیو اور دکھاتے ہیں۔ جو اسٹیٹ بینک کا ترمیمی بل تھا، یہ قائد رحمت اللہ علیہ نے اسٹیٹ بینک کی بنیاد رکھی تھی، یہ قائد کا بینک تھا۔ انہوں نے اس ایکٹ کے ذریعے سے قائد کے بینک کو فروغ کر دیا۔ انہوں نے ایک شرمناک معاہدہ کیا تھا، اور یہ جو ڈرافٹ بل تھا یہ ان کا نہیں تھا، یہ IMF نے ان کو دیا تھا۔ انہوں نے اس دن جب یہ بل پاس کیا، یہ بلیک ڈے تھا سینٹ کے لیے، یہ بلیک ڈے تھا پارلیمنٹ کے لیے، یہ بلیک ڈے تھا پاکستان کی آزادی کے لیے۔ جی یہ تھے سینیٹر مشتاق، اور یہ بتا رہے تھے کہ جی کس طرح سے اسٹیٹ بینک کو آپ نے IMF کے ہاتھوں فروخت کر دیا ہے، یا IMF کو دے دیا ہے، فروخت کیا کر دیا۔ ہم اس پوزیشن میں تو نہیں کہ ہم IMF کو کوئی چیز بیچ سکیں، لیکن خیر ہم نے جو ہے وہ اسٹیٹ بینک دے دیا ہے IMF کو، اور اس کے اوپر وہ ناراض ہو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جی ملک کا برا حال کر رکھا ہے عمران خان اور ان کی گورنمنٹ نے، اور ساتھ ساتھ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ نے بھی۔ اگر آپ 8 سے 10 گھنٹے کام کر رہے ہیں، یعنی میں پاکستانیوں کی بات کر رہی ہوں، اگر پاکستانی 8 سے 10 گھنٹے کام کر رہے ہیں اپنے آفس میں یا اپنا بزنس میں جہاں پہ بھی، اس کے بعد بھی اگر آپ اپنے گھر والوں کو، اپنے فیملی کو، اپنے بچوں کو، اگر آپ اپنے پیرنٹس کو آپ ہیلتھ فیسلٹیز نہیں دے پا رہے، آپ ایجوکیشن نہیں دے پا رہے، آپ کھانا نہیں کھلا پا رہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے حق پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں جو لوگ آپ کے حق پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں، ان کی باہر پراپرٹیز ہیں، ان کے DHA میں پلاٹ ہیں، ان کے کارنر کے پلاٹ ہیں، ان کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں، ان کے بینک اکاؤنٹس باہر ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے بہت سارے، جیسے آپ جانتے ہیں
کہ ان کے آئلینڈ ہیں, ان کے پاپا جانس پیزاز ہیں, ان کی فرینچائز ہیں, ان کی کمپنیز ہیں, ان کی پراپرٹیز, سب کچھ باہر ہے. تو آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ میں کس کا بتا رہی ہوں. بالکل جی, کھاؤ پیو پارٹی کی بات ہو رہی ہے. تو اگر آپ سمجھ ہی گئے ہیں تو آپ اس کے لیے کچھ کیجئے, آواز اٹھائیے, اس لیے کہ کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے جو کنٹرول نہ کی جا سکے. جب تک آپ ڈرتے رہیں گے یہ آپ کو کھاتے رہیں گے. جس دن آپ نے ان کو جواب دیا پلٹ کے, اس دن یہ ڈر جائیں گے, اس دن یہ صحیح ہو جائیں گے, اس دن یہ انسان کے بچے بن جائیں گے. خیر, ہم یہاں سے چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو.